व्यू 360 में। मुआशी अदम इस्तेहकाम का शिकार लबनान एक और बहरान में दाखिल, मशरिक़ वुस्ता कैसे मुतासिर हो सकता है। अमरीकी रियासत टेनेसी के एक बड़े अखबार में मुसलमान मुखालिफ इश्तिहार की अशात का तनाज़ा कैसे नए इत्तेहाद कायम करने का जरिया बन गया। पूरी पेंटिंग ब्लैक है, सो ये एक ग्लूम दिखाता है कश्मीर में, जो ग्लूम था या अभी भी है। और एक कश्मीरी मुसव्विरा से मुलाकात जिसकी जिंदगी लॉकडाउन ने बदल दी। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन से आप सबको खुशामदीद। व्यू 360 के साथ मैं हूं फाइज़ा बुखारी। शुरू करेंगे लबनान से, जहां दारुल हुकूमत बैरूत तबाही का मंजर बना हुआ है। मंगल के रोज़ होने वाले ताकतवर धमाके के बाद मुल्क में 2 हफ्ते के लिए इमरजेंसी नाफिज है, मगर बहाली के काम में एक तवील अरसा लग सकता है। लबनान अपनी खुराक की ज़रूरियात का बेशतर हिस्सा बैरून मुल्क से हासिल करता है। बंदरगाह की तबाही के बाद मुल्क में खुराक की किल्लत का खदशा भी पैदा हो गया है। लबनान में ये सानहा एक ऐसे वक्त पेश आया है जब अवाम पहले ही मुआशी बदहाली का सामना कर रहे हैं। डॉलर के मुकाबले में लबनानी पाउंड की कदर कई माह से गिर रही है। बहुत से कारोबार बंद हो चुके हैं, बेरोजगारी की सतह बुलंद है और मुल्क कोरोना वायरस की वबा से भी लड़ रहा है। इस धमाके से पहले भी लबनान में रोजमर्रा जिंदगी किस कदर मुश्किल थी, इसकी एक झलक इस रिपोर्ट में। लबनान में 10 लाख से ज्यादा लोगों ने सड़कों पर आकर एहतजाज किया और मुतालबा किया कि हुक्मरान तबका इक़्तिदार छोड़ दे और नए इंतखाबात कराए। उनके मुताबिक एक बदउनवान फिरकावाराना निज़ाम हुकूमत का खात्मा ज़रूरी है। 8 माह बाद कसाद बाजारी की वजह से मुजाहिरे कमज़ोर पड़ गए हैं। शिमाली लबनान के शहर तराबलस में नजीरा महमूद को रोटी खरीदने से पहले 2 बार सोचना पड़ता है। एक अशरे के दौरान पहली बार यहाँ रोटी की कीमत दुगनी हो गई है। लबनानी हुकूमत ने जो बड़े कर्जों में जकड़ी है और इसे नकद रकम की कमी का सामना है। आटे में रियायत कम कर दी गई है। एक रोटी की कीमत अब 2000 लीरा है। गरीब खानदान कैसे ये बर्दाश्त कर सकते हैं, ये बहुत महंगी है। लबनानी हुकूमत का कहना है कि 2/3 से ज्यादा आबादी को इमदाद की जरूरत है और ज्यादातर फलाही तंजीमों पर इन्हिसार करती है। सानो बिल नूर एक ऐसी ही गैर सरकारी तंजीम है जो एक सूप किचन चलाती है और लबनान के मुस्तहिक लोगों में माली इमदाद तकसीम करती है। पिछले 4 माह के दौरान लिबनानी पाउंड में 80% की कमी वाक़ई हुई है और अशिया की कीमतों में 3 गुना से ज्यादा इजाफा हुआ है। अफराती ज़र की वजह से दरमियाने तबके को सख्त मुश्किलात का सामना है और कम आमदनी वाले खानदानों के लिए रोजमर्रा की अक्सर जरूरियात को पूरा करना नाकाबिले बर्दाश्त हो गया है। बाहा 3 बच्चों के बाप हैं, वो बेरोजगार हैं और किराया अदा करने से कासिर हैं। वो भी अपना घर खोने वाले हैं। मेरे पास नौकरी नहीं, पैसा नहीं है। मैं मुश्किल से रोटी की कीमत अदा कर सकता हूँ। मुझे नहीं मालूम कि मैं क्या करूँगा। कुछ लोग ज्यादा मायूस हैं। व्हाट्सएप पर वसी पैमाने पर शेयर की जाने वाली इस वीडियो में एक फार्मेसी में गन पॉइंट पर एक शख्स को डायपर्स और थोड़ी नकदी चोरी करते दिखाया गया है। लबनान को बैनुल-अक़वामी मालियाती फंड से 10 अरब डॉलर्स के बेल आउट की अशद ज़रूरत है, लेकिन सियासतदान, जिनमें से बेशतर खाना जंगी के दौर के जंगजू हैं, कर्ज के हुसूल के लिए ज़रूरी इस्लाहात की मुखालफत कर रहे हैं। हुकूमत की तरफ से IMF का कर्ज एक संजीदा अज़म का इजहार है और हुक्मरान तबका ऐसा करने पर राज़ी नहीं है, क्योंकि IMF पैकेज का मतलब मुल्क की इजारादारियों को ख़त्म करना और इक़्तिदार के निज़ाम को तब्दील करना होगा। मुल्क में तवानाई की भी किल्लत है। जब बिजली चली जाती है तो बहुत से लोग परेशान हो जाते हैं कि शायद वो मजीद गैर यकीनी और पुरतशद्दुद सूरत हाल की जानिब बढ़ रहे हैं। आंचल बोहरा की रिपोर्ट के साथ नीलोफर मुगल, वॉइस ऑफ अमेरिका। मशरिक़ वुस्ता पहले ही अदम इस्तेहकाम का शिकार है। लबनान में आने वाला ये नया बहरान इस मुल्क और खित्ते को कैसे मुतासिर कर सकता है, इस बारे में कुछ देर पहले मैंने बात की वाशिंगटन में मिडल ईस्ट इंस्टीट्यूट से मुंसलिक सियासी और इक़्तिसादी उमूर के माहिर डॉक्टर ज़ुबैर इकबाल से। आइए आपको वो गुफ्तगू दिखाते हैं। बहुत शुक्रिया आपका, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। लबनान मज़हबी तौर पर एक मुतनव्वे मुल्क है, लेकिन सियासी तौर पर हमेशा से इंतशार का शिकार रहा है। ये वाक़या लबनान की नाजुक जमहूरियत को कैसे मुतासिर कर सकता है?
دیکھیے آپ کو تو معلوم ہے کہ صرف یہی نہیں کہ اس میں انتشار کافی پایا جاتا تھا، لیکن اس کے بعد کرونا وائرس کی وجہ سے اور پھر اس کے بعد گلوبل اکانومی کے سلو ڈاؤن کی وجہ سے ان کی اکنامک کنڈیشن کافی خراب ہو چکی تھی، کیپٹل فلائٹس بہت ہو رہی تھیں اور ابھی سے وہاں پر افراتفری پھیلنی شروع ہو گئی تھی۔ اب اس ایکسیڈنٹ کے بعد کنڈیشنز اور زیادہ خراب ہو جائیں گی، وہ اس لیے کہ یاد رہے کہ یہ جو پورٹ ہے یہ ان کی پرائمری پورٹ ہے، ان دا سینس کہ 80% جو ان کی امپورٹ ریکوائرمنٹس ہیں اسی پورٹ سے آتی ہیں۔ اور جیسے آپ کو معلوم ہے کہ اس ایکسیڈنٹ کی وجہ سے جو سٹوریج سپلائیز تھی جہاں پر کہ انہوں نے گرینز رکھے ہوئے تھے وہ سب تباہ ہو گئے، اور وہ گرینز جو تھے وہ ملک کو سپلائی کرنے کے لیے اگلے 3 مہینوں کے لیے منیمم ریکوائرمنٹ تھی، اب وہ ختم ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے وہاں پر کنڈیشنز خراب ہوں گی، انفلیشن بڑھے گی، ان امپلائمنٹ بڑھے گی اور پاورٹی بڑھے گی، جس کی وجہ سے پولیٹیکل انسٹیبلٹی اور سیکیورٹی کے اوپر سیریس اثرات ہو سکتے ہیں۔ مشرق وسطیٰ میں جو کشیدگی ہے اس کا اثر لبنان پہ چلا آ رہا ہے، خصوصی طور پر حزب اللہ کی جو وہاں موجودگی کی وجہ سے ایران اور اسرائیل کی لبنان میں گہری دلچسپی ہے، اس واقعے کے خطے پر کیا سیاسی اثرات مرتب ہو سکتے ہیں خاص طور پر مشرق وسطیٰ؟ یہ بہت مشکل سوال ہے، وہ اس لیے کہ یاد رہے کہ ملک کے اندر تو گورنمنٹ جو کمزور ہے، اس گورنمنٹ کو ہر طرف کھینچا جا رہا ہے۔ ایک طرف حزب اللہ ہے جو کہ بڑی حد تک ایران کے ساتھ ہے، اور کچھ ایسے گروپس ہیں جن میں میرونائٹس بھی شامل ہیں جو کہ باقی جو خاص طور پہ اور سنی گروپ جو کہ خاص طور پہ GCC کے ممالک سعودی عربیہ اور UAE کے ساتھ سپورٹ حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، ان کے ساتھ رہتے ہیں، تو ان کی مشکلات بھی پیدا ہو جاتی ہیں۔ اور یاد رہے کہ یہ مشکلات اسی لیے ہیں کہ جو لیبنان ہے اس کو ایک پلینگ فیلڈ بنا لیا گیا ہے جہاں پر ایران اور یہ جو عرب ملک ہیں یہ ایک دوسرے کے خلاف کمپیٹ کر رہے ہیں۔ اگر ایریا آف انفلوئنس خاص طور پہ GCC کا کم ہو جاتا ہے تو ایران کو ایک خاص قسم کی اہمیت حاصل ہو جائے گی، اور اس اہمیت کو استعمال کرنے کی وہ کوشش کریں گے۔ اور اس میں آپ دیکھتے رہیے کہ ایک سیریز بات یہ آ جاتی ہے کہ ایران اور اسرائیل کے درمیان جو مشکلات ہیں وہ آگے بڑھتی ہیں، وہ اس لیے کہ اسرائیل جو تھا وہ بڑی حد تک اس گورنمنٹ کو سپورٹ کرتا تھا، اور حزب اللہ کے خلاف اس کی ہر قسم کی ایکٹیویٹیز قائم تھیں، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ GCC کے ممالک کو سپورٹ دے رہا تھا ایران کے خلاف۔ اگر ایران کا پلہ بھاری ہوتا ہے اور لیبنان جو ہے وہ کمزور سے کمزور تر ہوتا چلا جا رہا ہے اور اس میں سول وار شروع ہو سکتی ہے دوبارہ، تو پھر تمام مڈل ایسٹ کے لیے خاص طور پہ مشکلات پیدا ہو جائیں گی۔ ہماری ویڈیوز تمام سوشل میڈیا پیجز پر اپلوڈ کی جاتی ہیں، تو آئیے facebook.com/VOA اردو کے پیج پر، انسٹاگرام اور ٹویٹر پر ہمارا ہینڈل ہے @urduvoa۔ اس سال جون کے آخری ہفتے میں امریکی ریاست ٹینیسی کی ایک بڑے اخبار میں ایک ایسا اشتہار شائع ہوا جسے پڑھ کر مسلمان ہی نہیں غیر مسلم بھی پریشان ہو گئے۔ اشتہار میں الزام عائد کیا گیا تھا کہ اسلام نیشول شہر میں تباہی کی لہر لانے والا ہے۔ اشتہار کی اشاعت کے ساتھ ہی نہ صرف مسلم کمیونٹی حرکت میں آ گئی بلکہ خود اخبار کی انتظامیہ کو بھی احساس ہوا کہ ان سے ایک بڑی غلطی سرزد ہوئی ہے۔ اس ریاست میں یہ مسلم مخالف جذبات کے اظہار کا پہلا واقعہ نہیں تھا۔ صبا شاہ خان بتا رہی ہیں کہ اس واقعے کے خلاف مسلم کمیونٹی کیسے متحرک ہوئی اور اخبار ان کا اعتماد بحال کرنے کے لیے کیا اقدامات اٹھا رہا ہے۔ جب ریاست ٹینیسی کے شہر نیشول کے ایک معتبر اخبار دی ٹینیسین کے اتوار کے ایڈیشن میں پورے صفحے کا ایک اشتہار شائع ہوا جس میں پیشن گوئی کی گئی کہ اسلام نیشول شہر میں نیوکلیئر حملہ کرے گا، تو مسلمان کمیونٹی میں پریشانی کی لہر دوڑ گئی۔ بہت سے مسلمان قارئین نے اخبار کی خرید ترک کرنے کا سوچا۔ ہانا علی ایک کاؤنٹی کی سطح پر ڈیموکریٹک پارٹی کی چیئرپرسن ہے۔ اس سے پہلے کہ وہ دی ٹینیسین سے رابطہ کرتی، اخبار کے اوپینینز ایڈیٹر نے خود ان سے رابطہ کیا۔ مجھے اندازہ ہوا کہ جو بات ہم آپس میں سوچ رہے ہیں وہ ہم سے پہلے ٹینیسین سوچ رہا ہے کہ اس کو اپنی یہ شرمندگی اور یہ خفت مٹانے کے لیے ان کو اپنی اس غلطی کو درست کرنا ہوگا اور آگے ایسے اقدامات کرنے ہوں گے جس سے ان کا ٹرسٹ مسلم کمیونٹی میں واپس قائم ہو سکے۔ اخبار دی ٹینیسین کے سینئر صحافی ڈیوڈ پلازاز اس ہفتے نوکری پر نہیں تھے۔ کووڈ-19 کی وجہ سے اخبار کو وسائل کی کمی کا سامنا تھا اور ڈیوڈ کو گھر بھیج دیا گیا تھا، لیکن اشتہاروں کی اشاعت سے اٹھنے والے تنازع کے حل کے لیے انہیں نوکری پر واپس بلایا گیا۔
ڈیوڈ کہتے ہیں کہ اس معاملے میں یہ مد نظر رکھنا ضروری ہے کہ اخبار میں اشتہاروں کی فروخت اور صحافت کا کام دو الگ شعبے کرتے ہیں۔ اشتہار کی فروخت منظور کرنے والے مینیجر کو نکال دیا گیا اور بات نیوز اور سیلز کی اعلیٰ انتظامیہ تک پہنچی اور ہم نے ایک نیا اور بہتر معیار متعین کیا۔ ہمارا مسلمان کمیونٹی کے ساتھ تعلق اور تعاون جاری ہے کہ وہ ہمارے سیلز اور نیوز کے لوگوں کی تربیت کریں تاکہ اس تعلق کو بہتر بنا سکیں۔ ٹینیسین کی مسلمان کمیونٹی ریاست کی مجموعی آبادی کا صرف 1% ہے، لیکن ریاست کے کچھ علاقوں میں مساجد میں توڑ پھوڑ، آگ لگانے اور ایک مسجد کی تعمیر روکنے جیسے واقعات پہلے بھی رونما ہو چکے ہیں۔ دی ٹینیسین میں شائع ہونے والے اشتہار کے پیچھے ایک ایسا مذہبی گروہ تھا جو مسیحت کی تاریخ سے قیامت کے بارے میں پیشن گوئیاں اخذ کرتا ہے۔ اشتہار کے خلاف جب مسلمان کمیونٹی نے آواز اٹھائی تو ماضی کی طرح اس بار بھی دیگر مذاہب سے تعلق رکھنے والے ان کے ساتھ کھڑے تھے۔ زلفت سویرا نیشول شہر کی پہلی مسلمان کونسل ممبر ہیں۔ ہم جانتے ہیں کہ لوگ منقسم کرنے کے لیے مختلف ہتھ کنڈے اپناتے ہیں، جس میں خوف کا استعمال شامل ہے۔ اس کے بجائے ہم اپنی طاقت بین المذاہب تعلقات پر مرکوز کریں گے۔ مسلم مخالف اشتہارات کی اشاعت نے ایک تنازع تو کھڑا کیا، لیکن اس کا حل نئے اتحاد قائم کرنے کا ذریعہ بھی بنا۔ دی ٹینیسین نے مسلم مخالف اشتہار کی رقم واپس کر دی۔ اخبار نے مسلمان کمیونٹی کی جانب سے تبصروں کا سلسلہ بھی شروع کیا ہے اور مسلمان کاروباروں کے اشتہارات مفت شائع کر رہا ہے، جبکہ مسلمان کمیونٹی نے کووڈ-19 کے سبب معاشی طور پر متاثرہ مقامی صحافیوں کی مدد کے لیے ایک آن لائن فنڈ ریزر کا آغاز کیا ہے۔ ایسے ناخوشگوار واقعات مستقبل میں بھی رونما ہو سکتے ہیں، مگر مختلف حلقوں کے رد عمل سے ظاہر ہوتا ہے کہ وہ ایک دوسرے کے حقوق کے تحفظ کے لیے بھی تیار ہیں۔ صبا شاہ خان، وائس آف امریکہ، وورہیز، نیو جرسی۔ اس سال کے صدارتی انتخابات میں جو بائیڈن کے ساتھ نائب صدر کا امیدوار کون ہوگا یا ہوگی، اس بارے میں قیاس آرائیاں جاری ہیں۔ خیال کیا جا رہا تھا کہ بائیڈن اپنی سابق حریف سینیٹر کملا ہیرس کو چنیں گے، لیکن ڈیموکریٹک پارٹی کے اندر اس آپشن کے خلاف بھی آوازیں اٹھ رہی ہیں، جس کے بعد مسٹر بائیڈن نے اس نام کے اعلان میں تاخیر کر دی ہے۔ کچھ اور نام جو سامنے آ رہے ہیں ان کے بارے میں جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ کیلیفورنیا کے سینیٹر کاملا ہیرس کی جانب سے پارٹی کے اندر بڑھتی ہوئی مخالفت کی خبروں کے بعد جو بائیڈن نے نائب صدر کی تلاش میں توسیع کر دی ہے۔ اس سال کے آغاز میں انتخابی مہم کے دوران انہوں نے کاملا ہیرس کو اس عہدے کے امیدوار کے طور پر منتخب کرنے کا وعدہ کیا تھا، تاہم نسلی مساوات کے مظاہروں میں شدت آنے کے بعد ان پر کسی سیاہ فام امیدوار کو منتخب کرنے کا دباؤ بڑھا ہے۔ میرے خیال میں اس کا سیاہ فام ووٹروں اور ان نوجوانوں پر اچھا اثر پڑے گا جو نومبر میں شاید ان کے لیے ووٹ ڈالنے کا ارادہ نہ رکھتے ہوں۔ ممتاز سینیٹر کاملا، جو بھارتی اور جمیکن تارکین وطن والدین کی بیٹی اور خود صدارتی امیدوار رہ چکی ہیں، اس عہدے کا ممکنہ انتخاب تھیں، تاہم اطلاعات کے مطابق جو بائیڈن کے قریبی ساتھیوں کی جانب سے ان کی وفاداری کے بارے میں سوالات اٹھائے جا رہے ہیں۔ انہیں خدشہ ہے کہ وہ ان کا ساتھ دینے کی بجائے اپنے مستقبل کو ترجیح دیں گی۔ اطلاعات کے مطابق وہ رواں ہفتے ان خدشات پر بات کرنے کے لیے جو بائیڈن سے ملاقات کر رہی ہیں، تاہم تجزیہ کاروں کو توقع ہے کہ جو بائیڈن امیدوار کے چناؤ میں کسی بھی تنازع سے گریز کریں گے۔ ممکنہ طور پر وہ کسی ایسے امیدوار کا انتخاب کریں گے جو قابل بھروسہ ہو اور کچھ کرنا جانتا ہو، نہ کہ وہ جو پہلے ہی تنقید کی زد میں ہو۔ اس دوران دیگر ممکنہ امیدواروں کے بارے میں بھی سوچا جا رہا ہے۔ کیلیفورنیا سے تعلق رکھنے والی افریقن امریکن کانگریس وومن جو حال ہی میں ایک اعلیٰ مد مقابل کے طور پر ابھری ہیں، انہیں اپنے ان ریمارکس پر تنقید کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، جس میں انہوں نے اپنے مخالفین کے حوالے سے کہا تھا کہ انہوں نے کیوبا کے صدر اور متنازع چرچ آف سائنٹالوجی کی تعریف کی ہے۔ قومی سلامتی کی مشیر سوزن رائس سمیت دیگر سیاہ فام امیدواروں میں جارجیا کی قانون ساز اسٹیسی ابرامز اور فلوریڈا کی کانگریس وومن وال ڈیمنگز شامل ہیں۔ آپ کا مسئلہ یہ ہے کہ کس امیدوار پر کم تنقید ہوگی اور جو لوگوں میں مقبول بھی ہو، تاہم آپ یہ نہیں کہہ سکتے یا ثابت کر سکتے کہ وہ آنن فانن کامیابی کے ساتھ اس عہدے کے لیے منتخب ہو جائے گا۔
मुबैना तौर पर जिन दीगर उम्मीदवारों के बारे में सोचा जा रहा है उनमें इलिनॉय की एशियन अमेरिकन सेनेटर टिमी डकवर्थ, इराक जंग में माजूर होने वाली न्यू मैक्सिको की लातीनी गवर्नर मिशेल लोजन ग्रुश्मा, मैसाचुसेट्स की सेनेटर एलिजाबेथ वॉरेन और मिशिगन की गवर्नर ग्रेचन विटम्स शामिल हैं। ज़राए के मुताबिक जो बाइडेन डेमोक्रेटिक पार्टी के कन्वेंशन के आगाज से ऐन कबल नायब सदर के ओहदे के लिए उम्मीदवार का ऐलान कर सकते हैं, जहां बाज़ाब्ता तौर पर पार्टी के सदारती उम्मीदवारों का ऐलान किया जाता है। ब्रायन पैडन के साथ नदीम याकूब, वॉइस ऑफ अमेरिका। शुक्रिया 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 कोरोना से मुतासरा मरीजों का इलाज करने वाले डॉक्टरों का, अपनी सेहत खतरे में डालकर काम जारी रखने वाले नर्सिंग और पैरामेडिकल स्टाफ का, शुक्रिया पुलिस और सिक्योरिटी इदारों के अहलकारों का, फलाई इदारों और रजाकारों का, दर्स व तदरीस का सिलसिला जारी रखने वाले असातिज़ा का, शुक्रिया हुकूमती अहलकारों का, सहाफियों का और आप सबका, क्योंकि हम सब मिलकर इस वबा को हराएंगे। कोरोना वायरस के बारे में ये ख्याल आम है कि ये नौजवानों को कम मुतासिर करता है, लेकिन आलमी इदारे सेहत के मुताबिक गुज़िश्ता 5 माह के दौरान नौजवानों में कोविड-19 के केसेस की तादाद में 3 गुना इजाफा हुआ है। वजह है समाजी फासला रखने में लापरवाही। रिपोर्ट में कहा गया है कि फरवरी से जुलाई के दरमियान रिकॉर्ड किए गए तकरीबन 60 लाख कोरोना केसेस में से 15% उन नौजवानों में पाए गए जिनकी उम्र 15 से 24 साल थी, जबकि फरवरी से पहले ये शरह महज 4.5% थी। आलमी इदारे सेहत ने इस तासुर को गलत करार दिया है कि नौजवान इस बीमारी से मुतासिर या हलाक नहीं हो सकते। कोरोना वायरस के बायस अमेरिका और भारत में पैदा होने वाली सूरत हाल पर तो हम आपके लिए रिपोर्ट्स लाते ही रहते हैं, लेकिन आज हम चलेंगे ब्राज़ील, जो दुनिया भर में कोरोना वायरस से बदतरीन तौर पर मुतासरा मुल्कों में दूसरे नंबर पर है। ब्राज़ील ने तिब्बी माहिरीन के इंतबाह के बावजूद 2 बड़े शहरों साओ पाउलो और रियो डी जनेरो में सरगर्मियां मामूल के मुताबिक बहाल करने का फैसला किया है। आइए देखते हैं कि आम शहरी और माहिरीन इस फैसले के बारे में क्या कहते हैं। रॉबर्टो मोलिना पेशे के एतबार से एक इंजीनियर हैं और मार्च के महीने से करंटीना में है। तभी उनकी कंपनी ने कोरोना वायरस की वजह से दफ्तरी सरगर्मियां मुअत्तल कर दी थी। मार्च से अब तक वो वायरस के खौफ से घर से बाहर नहीं निकले। काम से मुताल्लिका मीटिंग्स ऑनलाइन हो जाती हैं और खाने का सामान फूड ऐप्स के जरिए मंगवाया जा रहा है। जहाँ तक दोस्तों और खानदान से राब्ते का सवाल है तो वो सोशल मीडिया से हो जाता है। मैं अपने खानदान के लिए खौफजदा हूँ। मुझे डर है कि कहीं मैं उनमें वायरस के फैलाव का बायस ना बन जाऊँ। लेकिन ब्राजील के सबसे बड़े शहर साओ पाउलो और रियो डी जनेरो ने तिजारती सरगर्मियां, पार्क्स और जिम दोबारा खोल दिए हैं। हालांकि मुल्क में पिछले 50 दिनों से रोजाना औसतन 1000 से ज्यादा अमवात रिकॉर्ड हो रही हैं। गुज़िश्ता हफ्ते के आखिर में पहली बार ऐसा हुआ कि मोलिना अपनी पसंद के एक रेस्टोरेंट जाने के लिए घर से बाहर निकले। ऐसा लगता है कि मैं अपनी जिंदगी में पहली बार कुछ कर रहा हूँ, कुछ बिल्कुल नया, और इससे पहले भी मौजूद था। मैंने खुद को बिल्कुल महफूज महसूस किया। लेकिन 2 किलोमीटर से भी कम फासले पर एक और हकीकत है। एक मकबूल स्ट्रीट मार्केट में बहुत ज्यादा भीड़ है। सस्ता खाना खरीदने के लिए लोग खुद को इन्फेक्शन के खतरे में डाल रहे हैं। ज्यादातर दुकानदार मास्क नहीं पहनते। सिर्फ 20 मिनट में सेनेटर डिकोस्टा ने 3 दुकानदारों से राब्ता किया जो मास्क नहीं पहने हुए थे। बहुत से लोग अपने बारे में परवाह नहीं करते और मास्क नहीं पहनते। ये तालीम का फुकदान है और ये दूसरों की परवाह नहीं करते, क्योंकि अगर मैं अपनी देखभाल नहीं करती तो मैं बीमारी फैलाने का बाइस बनूंगी और वबाई मर्ज कभी खत्म नहीं होगा। पोर्टो एलेग्री और कटेबिया जैसे इलाकाई दारुल हुकूमतों को वबाई अमराज के आगाज में कोरोना वायरस कंट्रोल करने के हवाले से एक मिसाल समझा जाता था। अमवात और केसेस की कम तादाद के बायस ये जून में एक बार फिर खुल गए, लेकिन ये जरा जल्दी था। अब दोनों शहरों में अस्पताल अपनी पूरी कैपेसिटी पर पहुंच चुके हैं और खदशा है कि ये साओ पाउलो और रियो में भी होगा। कुछ रियासतों ने मुआशी सरगर्मियां दोबारा खोल दी हैं, खासतौर पर जनूबी ब्राजील में। इन सरगर्मियों को दोबारा खोलने से कोरोना वायरस, जो कि मुसलसल फैल रहा है, मजीद बढ़ सकता है। हमें चंद कदम पीछे हटना होगा, क्योंकि हम वायरस के फैलाव के तेज रफ्तार मरहले में हैं। हमें हमेशा मुआशी बेहतरी की जरूरत को समझते हुए हफ्तावार अदादो शुमार को देखने और आहिस्ता आहिस्ता इसे खोलने की जरूरत है। ब्राजील के सदर जायर बोल्सोनारो कोविड-19 तशखीस होने के बाद भी ये कहते रहे हैं कि ये बीमारी सिर्फ छोटा सा फ्लू है जिसके लिए कुछ नहीं किया जा सकता। मैं सोग मना रहा हूँ। तुम मुझसे क्या चाहते हो? मेरा नाम मसीहा है, लेकिन मैं मोइज़े नहीं कर सकता।
دوسری طرف برازیل کے صحت عامہ کے کارکنوں کے اتحاد نے بولسونارو کے خلاف دی ہیگ کی بین الاقوامی فوجداری عدالت میں شکایت درج کی ہے، جس میں ان کی طرف سے اس وبائی مرض کے بارے میں رد عمل پر ان پر نسل کشی اور انسانیت کے خلاف جرائم کا الزام عائد کیا گیا ہے۔ ایچ گرم خیال کے ساتھ اسد اللہ خالد، وائس آف امریکہ۔ کشمیر کی نیم خود مختاری ختم ہونے کے 1 سال کے دوران علاقے میں زندگی کا ہر شعبہ متاثر ہوا ہے۔ آئیے ملتے ہیں ایک مصورہ سے جو کامیابی کی منزلیں طے کر رہی تھیں، مگر نئی دہلی کے فیصلے نے ان کی سوچ اور کام کے انداز کو بدل دیا۔ 2 پیر دکھ رہے ہیں آپ کو اور ان میں ٹیگ لگا ہوا ہے، جیسے ہم ڈیڈ باڈی کے اوپر ٹیگ دیکھتے ہیں، کشمیر کا ٹیگ لگا ہوا ہے۔ میرا نام شافیہ ہے، میں سری نگر سے ہوں، لال بازار سے۔ جو بھی میری وہ ایک امیج بنی تھی وہ سب لوگ مجھے لگتا ہے بھول ہی گئے، ان کو یاد بھی نہیں تھا کہ کوئی ایسی لڑکی ہے جو یہ کام کرتی ہے۔ آپ نے کوئی امیج بنائی تھی، کسی چیز کو لے کے آپ نے ورک ہارڈ کیا تھا، لیکن وہ آپ کہیں ہے ہی نہیں۔ لاک ڈاؤن ہوا، اس کے بعد ایک وہ مینٹل بلاک جیسا آ گیا، تو میں کچھ پینٹ نہیں کر پائی کافی ٹائم تک۔ اس کے کافی ریزنز تھے، ایک تو مٹیریل کی شارٹیج تھی، مٹیریل نہیں ملتا تھا۔ اور آپ سمجھ سکتے ہیں جب آپ کے پاس انٹرنیٹ نہیں ہے، جب آپ کے پاس وہ مٹیریل نہیں ہے اور آپ جا کے لا نہیں سکتے ہیں، تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ایک کیسی مینٹل سٹیٹ ہوتی ہے وہ انسان کی۔ موبائل کنیکٹیویٹی بھی نہیں تھی، سو کافی آرڈرز جو تھے وہ مجھے وہ ختم ہو گئے، اور کچھ لوگوں نے تو وہ پھر خود سے بھی نہیں کیا کیونکہ یہاں پہ حالات صحیح نہیں رہے۔ اس کے بعد میں نے 2 پینٹنگز بنائی جو کافی بڑی پینٹنگز ہیں، ان کو میں نے کشمیر کے کانفلکٹ کے تھرو مطلب پورٹری کیا کہ میں کیا فیل کر رہی ہوں یا لوگ کیا فیل کر رہے ہیں۔ پوری پینٹنگ بلیک ہے، سو یہ ایک وہ گلوم دکھاتا ہے کشمیر میں، جو گلوم تھا یا ابھی بھی ہے۔ اب میں تھوڑا سا سٹارٹ کر رہی ہوں نئے سے، وہ جو فیم تھا، وہ نام میں نے لیا تھا کہیں سے، وہ اب نئے سے سٹارٹ کرنا پڑ رہا ہے مجھے۔ ہم آپ کی رائے کو بہت اہمیت دیتے ہیں۔ ویو 360 اور دیگر ویڈیوز دیکھنے کے علاوہ ان پر اپنی رائے دینے کے لیے آپ ہمارے سوشل میڈیا پیجز کو فالو کر سکتے ہیں۔ ہمارے فیس بک پیج کا ایڈریس ہے facebook.com/VOA Urdu۔ انسٹاگرام اور ٹویٹر پر ہمارا ہینڈل ہے @UrduVOA۔ مجھے فائزہ بخاری کو اگلے شو تک کے لیے اجازت دیجیے۔